السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، استقبال ہے آپ کا ہمارے یوٹیوب چینل علی ہند اسلامی ٹیوب پر۔ ناظرین اکرام، مکہ المکرمہ کعبۃ اللہ کے پاس آج عازمین کو سوشل ڈسٹینسنگ کی پابندی کرتے ہوئے طواف کرتے ہوئے جہاں ایک طرف دل کو بے حد خوشی بھی محسوس ہو رہی ہے، وہیں دوسری طرف غم بھی محسوس ہو رہا ہے۔ جی ہاں ناظرین، خوشی تو اس بات کی ہے کہ پوری دنیا میں اتنے کروڑوں مسلمان بستے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان چنندہ بندوں کو ان حالات میں بھی اپنے گھر کی زیارت اور حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرمائی، اس بات کو لے کر خوشی ہے۔ دوسری طرف جہاں پر ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں لوگ ہمیشہ حج بیت اللہ کی سعادت حاصل کرتے تھے، اور ان دنوں میں خانہ کعبہ کعبۃ اللہ جو بھرا ہوا ہوتا تھا وہ خالی خالی نظر آ رہا ہے، اس بات کا غم ہے۔ ناظرین اکرام، الحمدللہ حج بیت اللہ کی سعادت کرنے والے عازمین وہاں پر پہنچ چکے ہیں۔ ناظرین اکرام، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ عازمین حج کے قافلے طواف قدوم اور سعی ادا کرنے کے بعد الحمدللہ منیٰ روانہ ہو گئے۔ حرم شریف میں حفاظتی تدابیر کے لیے مطاف اور مسعیٰ میں نشانہ ثبت کیے ہوئے تھے، جن کی پابندی کرتے ہوئے عازمین نے طواف اور سعی کی۔ بعد ازاں انتظامیہ نے عازمین کو خصوصی بسوں کے ذریعے منیٰ منتقل کیا ہے۔ واضح رہے کہ کورونا وائرس کے باعث حرم مکی شریف گزشتہ مارچ سے عام زائرین کے لیے بند ہے، جبکہ طواف معطل ہے۔ اس سے پہلے مکہ مکرمہ سے عازمین حج کے قافلے بدھ کو علی الصبح طائف کے میقات قرن منازل روانہ ہوئے، اور جہاں پر حج کا احرام باندھ کر لبیک کا ترانہ بلند کرتے ہوئے وہ مکہ مکرمہ واپس ہوئے ہیں۔ ناظرین اکرام، اس بار حج بیت اللہ کی سعادت حاصل کرنے والوں میں 30% سعودی عربیہ سے اور 70% غیر ملکی یعنی غیر سعودی عرب کے 160 ملکوں سے تعلق رکھنے والے عازمین حج حج بیت اللہ کی سعادت حاصل کر رہے ہیں۔ پہلے حکومت نے 1000 لوگوں کے حج کرنے کی بات کہی تھی، لیکن الحمدللہ اب 10000 لوگوں کو حج بیت اللہ کی سعادت حاصل کرنے کی اجازت دی گئی ہے۔ لیکن ایسے ہی افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ جو تصاویر، جو ویڈیوز آپ حضرات دیکھ رہے ہیں، سوشل ڈسٹینسنگ کے ساتھ یہاں پر حج بیت اللہ کی سعادت حاصل کی جا رہی ہے۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان عازمین حج کے حج کو قبول فرما کر ان کی دعاؤں میں ہمارا حصہ بھی نصیب فرمائے، اور ان کی برکت سے جلد سے جلد اللہ تعالیٰ اس کورونا وائرس کو پوری دنیا سے ختم فرما دے اور سب کی حفاظت فرمائے۔ ناظرین، آپ حضرات کیسا محسوس کر رہے ہیں کمنٹ کر کے بتائیں، اور دعائیں جملہ بھی ضرور لکھیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، چینل کو بھی سبسکرائب فرما کر بیل آئیکن پر کلک کر کے آل پر کلک کر دیں۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حسرت سے تھکتا رہ گیا، چل دیے وہ مسکرا کر میں سے سکتا